बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सवाल है हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाए पैदाश कहाँ है? जवाब है मक्का मुकर्रमा में। सवाल है कलमा ए तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह किस पैगंबर का कलमा है? जवाब है तमाम पैगंबरों का। सवाल है सूरत कहफ के साथ कितने फरिश्ते भी नाजिल हुए? जवाब है 70,000 फरिश्ते भी नाजिल हुए थे। सवाल है तर्जमा अल कुरान किस सहाबी का लक़ब है? जवाब है हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा। सवाल है हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम कितनी ज़ुबानों का इल्म रखते थे? जवाब है 72 ज़ुबानों का। सवाल है किस इंसान के मिलने पर गुनाह माफ़ हो जाते हैं? जवाब है मेहमान से। सवाल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद कुरान मजीद में कितनी मर्तबा आया है? जवाब है 4 मर्तबा। सवाल है कौन सी सुन्नत है जिसे सारे अंबिया कराम अलैहिस्सलाम ने किया है? जवाब है दाढ़ी। सवाल है किन लोगों का चेहरा देखकर मुस्कुराने पर एक हज का सवाब मिलता है? जवाब है वालिदैन का। सवाल है रोज़ा रख कर अगर तोड़ दिया जाए तो उसकी कज़ा कितने रोज़े होती है? जवाब है 60 रोज़े। सवाल है बताएं कि नमाज जनाजा क्या है? जवाब है। सवाल है किस औरत की वजह से घर में बरकत होती है? जवाब है जिसके अखराजात कम हो। सवाल है किस सूरत की रोज़ाना सुबह तिलावत करने वाला अमीर हो जाता है? जवाब है सूरत यासीन। सवाल है वो कौन सी सूरत है जिसमें मीम नहीं आता? जवाब है सूरत कौसर। सवाल है जन्नत में सबसे बड़ी नेमत क्या होगी? जवाब है अल्लाह का दीदार। सवाल है किस मुल्क में सबसे लंबा रोज़ा है? जवाब है आइसलैंड। सवाल है किस पैगंबर की कौम पत्थरों की बारिश से तबाह हुई थी? जवाब है हज़रत लूत अलैहिस्सलाम। सवाल है जहन्नम के कितने दरवाजे होंगे? जवाब है 7 दरवाजे। सवाल है जगह ओहद में हज़रत अली अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक पर कितने ज़ख्म आए? जवाब है 16। सवाल है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के वक्त मदीना में कितनी मसाजिद थी? जवाब है 10। सवाल है कुरान पाक की मौजूदा तरतीब कौन सी है? जवाब है तरतीब तौफीकी। सवाल है अरब में इस्लाम से पहले कितने मज़हब थे? जवाब है 4 मज़हब। सवाल है कुरान पाक की वो कौन सी सूरत है जिसको हर रात पढ़ने वाले पर कभी फ़िक्र फाका नहीं आएगा? जवाब है सूरत वाक़िया। सवाल है एक हाफिज़ कुरान कितने लोगों को जन्नत में दाखिल करवाएगा? जवाब है 10 लोगों को।
सवाल है कुरान पाक की किस सूरत का सवाब 1/3 कुरान के बराबर है? जवाब है सूरत इखलास। सवाल है कुरान मजीद में कुल कितने सजदे हैं? जवाब है 14। सवाल है वो कौन सी सूरत है जिसमें ज़कात के 8 मुस्तहकीन का जिक्र किया गया है? जवाब है सूरत तौबा। सवाल है कुरान पाक की कौन सी सूरत में याजूज माजूज और जुल्करनैन का जिक्र है? जवाब है सूरत कहफ में। सवाल है वो कौन से 3 लोग हैं जिनकी दुआ हमेशा कबूल होती है? जवाब है मजलूम की, बाप की बेटे के हक में, मुसाफिर की। सवाल है अल्लाह ताला किस औरत को देखकर मुस्कुराता है? जवाब है हया करने वाली। सवाल है अगर शादीशुदा औरत चूड़ियां ना पहने तो घर में क्या असर होता है? जवाब है कुछ नहीं होता। सवाल है वो कौन सा फल है जिसको कीड़ा नहीं लगता? जवाब है खजूर। सवाल है किस जगह जाने से इंसान का खून सफ़ेद रंग का हो जाता है? जवाब है पानी में 50 फीट नीचे। सवाल है मर्द को दौलतमंद बनाने वाली औरत की क्या निशानी है? जवाब है सब्र और शुक्र करने वाली। सवाल है सबसे पहला सजदा किस जगह किया गया था? जवाब है जन्नत में। सवाल है सदका इंसान को किस चीज़ से बचाता है? जवाब है बुरी मौत से। सवाल है बंदर किस नबी की कौम में से है? जवाब है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम। सवाल है जिस्म पर क्या लगाने से शैतान इंसान के करीब नहीं आता? जवाब है जैतून का तेल। सवाल है अल्लाह ताला ने ज़माने की कसम किस सूरत में खाई है? जवाब है सूरत असर में। सवाल है कुरान मजीद में कुल कितनी मंज़िलें हैं? जवाब है 7। सवाल है आग नमरूद को जलाने के लिए कितने दिन तक लकड़ियां इकट्ठी की गई? जवाब है 1 महीना। सवाल है सबसे पहले चमड़े का जूता किस नबी ने बनाया था? जवाब है हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। सवाल है सूरत नूर किस मशहूर गज़वा के बाद नाजिल हुई? जवाब है गज़वाए अहज़ाब। सवाल है गज़वाए बदर के मौका पर मुसलमानों के पास कुल कितने घोड़े थे? जवाब है 2 घोड़े। सवाल है वो कौन सी चीज़ है जिसे हम ज़ाया तो कर सकते हैं लेकिन ख़रीद नहीं सकते? जवाब है वक्त। सवाल है वो कौन सी इबादत है जो हर हाल में कबूल होती है? जवाब है दुरूद पाक का पढ़ना। सवाल है वो कौन सी चीज़ है जो ज़िंदा से मुर्दा पैदा करती है और मुर्दा से ज़िंदा पैदा करती है? जवाब है अंडा। सवाल है वो कौन सा गुनाह कबीरा है जिसकी तौबा नहीं होती? जवाब है खुदकशी। सवाल है किस नमाज में पिछली सिर्फ ज़्यादा अफजल होती है? जवाब है नमाज जनाजा। सवाल है ज़कात किन लोगों को दी जाती है? जवाब है मुस्तहकीन को।
سوال ہے وضو میں کتنے فرائض ہیں؟ جواب ہے 4 فرائض۔ سوال ہے نماز کے دوران قبلہ رخ ہونا کیوں ضروری ہے؟ جواب ہے کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ سوال ہے روزہ کب ٹوٹتا ہے؟ جواب ہے کھانے پینے یا جھوٹ بولنے سے۔ سوال ہے جنگ بدر میں مسلمانوں کی تعداد کتنی تھی؟ جواب ہے 313۔ سوال ہے سب سے زیادہ درخت کہاں لگائے گئے ہیں؟ جواب ہے سعودی عرب میں۔ سوال ہے کس کو قلب کی بیماری کہا جاتا ہے؟ جواب ہے محبت کو۔ سوال ہے سب سے پہلے انسان کس زبان میں بات کرتا تھا؟ جواب ہے حضرت آدم علیہ السلام عربی بولتے تھے۔ سوال ہے کس کا نام قرآن مجید میں سب سے زیادہ آیا ہے؟ جواب ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام۔ سوال ہے سورۃ فاتحہ کو کیوں ام الکتاب کہا جاتا ہے؟ جواب ہے کیونکہ یہ قرآن کا آغاز ہے۔ سوال ہے قرآن میں سب سے طویل سورت کون سی ہے؟ جواب ہے سورۃ بقرہ۔ سوال ہے کس پیغمبر کی قوم پانی میں ڈوبی؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام کی۔ سوال ہے سب سے پہلے کیا چیز تخلیق کی گئی؟ جواب ہے قلم۔ سوال ہے حضرت آدم کی کنیت کیا تھی؟ جواب ہے ابو البشر۔ سوال ہے سب سے پہلے کون صحابی شہید ہوئے؟ جواب ہے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ۔ سوال ہے سب سے پہلے مسجد کب تعمیر کی گئی؟ جواب ہے مسجد قباء۔ سوال ہے سب سے زیادہ کس پیغمبر کو آزمایا گیا؟ جواب ہے حضرت یوسف علیہ السلام۔ سوال ہے کون سی کتاب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی؟ جواب ہے انجیل۔ سوال ہے کس پیغمبر کی قوم میں سب سے زیادہ علم تھا؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے کس دن اللہ تعالیٰ نے انسان کو بنایا؟ جواب ہے جمعہ کے دن۔ سوال ہے قرآن مجید میں سب سے زیادہ کون سی زبان استعمال کی گئی ہے؟ جواب ہے عربی۔ سوال ہے وہ کون سا نبی تھا جسے اپنی قوم نے آگ میں ڈالا؟ جواب ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ سوال ہے کس فرشتے نے شیطان کو جنت سے نکالا؟ جواب ہے حضرت اسرافیل علیہ السلام۔ سوال ہے قرآن پاک کی کون سی سورہ عرش کے نیچے نازل ہوئی؟ جواب ہے سورہ فاتحہ۔ سوال ہے کس نبی نے سب سے پہلے جنگ لڑی؟ جواب ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام۔ سوال ہے قیامت کے دن سب سے زیادہ روشن چہرہ کس کا ہوگا؟ جواب ہے وہ شخص جو اللہ کو دیکھے گا۔ سوال ہے وہ کون سا پرندہ ہے جس کا ذکر قرآن پاک میں آیا؟ جواب ہے ہدہد۔ سوال ہے کس نبی نے اپنی قوم کو 950 سال تبلیغ کی؟ جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام۔ سوال ہے کاروبار کی جگہ پر ناخن کاٹنے سے گناہ ملتا ہے؟ جواب ہے کوئی گناہ نہیں۔ سوال ہے کیا جمعہ کے روز نہانا ضروری ہے؟ جواب ہے مستحب ہے، نہیں نہایا تو گناہ نہیں لیکن فضیلت بہت بیان کی گئی ہے۔ سوال ہے کیا خوشی کے وقت گانا بجانا جائز ہے؟ جواب ہے نہیں، جائز نہیں، حرام ہے۔ سوال ہے کیا رات کو جھاڑو دینے سے گناہ ہوتا ہے؟ جواب ہے جی نہیں۔ سوال ہے کیا رات کو ناخن کاٹ سکتے ہیں؟ جواب ہے جی ہاں، کاٹ سکتے ہیں۔ سوال ہے کیا صرف کپڑے اللہ پاک کا ذکر کرتے ہیں؟ جواب ہے جی ہاں۔ سوال ہے کیا شادی کے لیے لڑکا اور لڑکی آپس میں انڈرسٹینڈنگ کے لیے مل سکتے ہیں؟ جواب ہے جی نہیں، صرف سب کی موجودگی میں سنت کی نیت سے دیکھ سکتے ہیں۔
سوال ہے کیا وضو کی حالت میں فوت ہونے والے کو شہید کہا جائے گا؟ جواب ہے جی ہاں، اسے شہید کہا جائے گا۔ سوال ہے کیا وضو نہ ہو تو قرآن مجید کو موبائل سے دیکھ کر پڑھنا جائز ہے؟ جواب ہے جائز ہے۔ سوال ہے کیا قرآن مسجد کی قالین پر رکھنا جائز ہے؟ جواب ہے نہیں، قرآن کو بلند جگہ پر ادب کے ساتھ رکھنا چاہیے۔ سوال ہے کیا نہاتے وقت قبلہ کی طرف منہ یا پیٹھ کر سکتے ہیں؟ جواب ہے جی نہیں، بچنا چاہیے۔ سوال ہے کیا سوتے وقت آدمی کے منہ سے نکلنے والی رال پاک ہے؟ جواب ہے جی ہاں، پاک ہے۔ سوال ہے کیا بعض ملکوں میں خانہ کعبہ کا نمونہ بنا کر حجاج کو حج کی ٹریننگ دینا جائز ہے؟ جواب ہے جی نہیں، یہ سخت گناہ کا کام ہے۔ سوال ہے کیا گھر میں مکڑی کے جالوں کا ہونا رزق میں تنگی کا سبب بنتا ہے؟ جواب ہے جی ہاں، حضرت علی علیہ السلام کے قول کے مطابق مکڑی کے جالے صاف نہ کرنے سے رزق میں تنگی آتی ہے۔ سوال ہے کیا اگر کسی کے پسینے سے سخت بدبو آتی ہو تو وہ مسجد میں داخل ہو سکتا ہے؟ جواب ہے جی نہیں، سخت گناہ ہے، پاک صاف ہو کر مسجد میں آنا چاہیے۔ سوال ہے وہ کون سی چیز ہے جو آدھی رات کو آتی ہے اور آدھی رات کو چلی جاتی ہے؟ جواب ہے تاریخ۔ سوال ہے وہ کون سی سورت ہے جو 2 مرتبہ نازل ہوئی؟ جواب ہے سورت فاتحہ، 1 مرتبہ مکہ میں اور 1 مرتبہ مدینہ میں۔ سوال ہے حلال چیزوں میں اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ کون سی چیز ناپسند ہے؟ جواب ہے طلاق۔ سوال ہے کون سا قلم ہے جس سے لکھنا جائز نہیں؟ جواب ہے سونے یا چاندی کی نب سے بنا ہوا قلم۔ سوال ہے وہ کون سی چیز ہے جسے کھانے کے لیے پانی میں جانا پڑتا ہے؟ جواب ہے غوطہ۔ سوال ہے مردے کو کس حالت میں دفن کرنا حرام ہے؟ جواب ہے جب اس کی نماز جنازہ نہ پڑھی گئی ہو۔ سوال ہے زمین کی وہ کون سی جگہ ہے جہاں سورج صرف ایک بار پڑا اور اب قیامت تک نہیں پڑے گا؟ جواب ہے دریائے نیل کا وہ حصہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے عصا سے الگ ہوا تھا۔ سوال ہے قرآن مجید کے بعد کون سی کتاب سب سے زیادہ صحیح ہے؟ جواب ہے صحیح البخاری۔ سوال ہے پاکستان میں وہ کون سی مسجد ہے جو صرف 1 رات میں تعمیر کی گئی؟ جواب ہے مسجد شب بہر۔ سوال ہے قرآن کا دل کس سورت کو کہا جاتا ہے؟ جواب ہے سورت یاسین۔ سوال ہے کس سورت میں بسم اللہ 2 مرتبہ آئی ہے؟ جواب ہے سورت نمل۔ سوال ہے کس نبی نے 992 سال کی عمر پائی تھی؟ جواب ہے حضرت شعیب علیہ السلام۔ سوال ہے اس نبی کا نام بتائیں جو پرندوں کی بولی بھی سمجھ لیتے تھے؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام۔ سوال ہے کس انسان کو نماز پڑھنے کے لیے وضو یا تیمم کی ضرورت نہیں ہوتی؟ جواب ہے وہ شخص جس کے ہاتھ اور پاؤں کٹ چکے ہوں اور چہرہ بھی زخمی ہو۔ سوال ہے وہ کون سے 2 پھل ہیں جن کو سونگھنے سے وزن کم ہو جاتا ہے؟ جواب ہے سیب اور کیلا۔ سوال ہے وہ کون سا جانور ہے جو نہ انڈے دیتا ہے اور نہ ہی بچے؟ جواب ہے ہر نر جانور۔ سوال ہے اس چیز کا نام بتائیں جو مردوں میں بڑھتی ہے لیکن عورتوں میں نہیں؟ جواب ہے داڑھی اور مونچھ۔